بالإحسان وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাব জিন্দগি কে আন্দর হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। গুজশতা এপিসোড কে আন্দর হামারা জো বয়ান চল রাহা থা উসকে আন্দর হামনে প্যারে নবী মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি এক হাদিস জিকর কি থি, জিতকে আন্দর নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে বনি ইসরাইল কে তিন আদমিও কা তজকিরা কিয়া থা, জিনকা তাআল্লুক এক ও শখস থা জো ওয়ালদেন কে সাথ হুসনে সুলুক করনে ওয়ালা থা অর আল্লাহ নে উসকি দুআ কো কবুল কর লিয়া থা, অর দূসরা ও শখস থা জো জিনা জেসি বদকারি সে দূর হো গয়া থা আল্লাহ কে খৌফ কি ওয়াজা সে অর আল্লাহ নে উসকে ইস আমালে সালে কো কবুল কর লিয়া থা। বারি হ্যায় তীসরে শখস কি। আল্লাহ কে রাসূল জনাবে মুহাম্মদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া কে তীসরা শখস উস গার কে আন্দর জো থা জো ইস মুসিবত কে আন্দর ফসা হুয়া থা উসনে আপনে হাতোঁ কো উপর উঠায়া অর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা সে দুআ কি, এ আল্লাহ তু বখুবি জানতা হ্যায়, এ আল্লাহ তু বিলকুল আচ্ছে তরিকে সে জানতা হ্যায় কে ইলাহুল আলামিন মেরে পাস এক মজদুর থা জো মজদুরি পর মেরা কাম কিয়া করতা থা মজদুরি কিয়া করতা থা। এক মর্তবা মেরে পাস জব ও মজদুরি মাঙ্গনে কে লিয়ে আয়া উসনে কুছ মজদুরি মাঙ্গি চুনানচে মানে উসকো মানা কর দিয়া অর ও ইত্তেফাক সে উস ওয়াক্ত জ্যাদা জলদি মে থা ইস এতবার সে ও ওয়াপস চলা গয়া। উসকে কুছ দিনোঁ কে বাদ ও ওয়াপস আয়া তো মানে উসকি উস মজদুরি সে জো উসকে লিয়ে থি উসকি ওয়াজা সে উসকে ইবজ মে মানে কুছ গায়ে খরিদি উসকে চরওয়াহে বগেরা খরিদে অর বহুত বড়া জো উসকা মালো মতা থা উসকি ওয়াজা সে বহুত সারা মালো জর হো গয়া। ধীরে ধীরে জব ইয়ে বড়তা গয়া তো আখিরকার ইয়ে শখস এক মর্তবা বহুত মুদ্দত কে বাদ আয়া অর উসনে মজদুরি মুসসে তলব কি, চুনানচে মানে কাহা কে ভাই যাও তুমহারি মজদুরি ইয়ে হ্যায় ইয়ে গায়ে ইয়ে চরওয়াহে সব তুমহারে লিয়ে হ্যায়। তো উসনে কাহা ইত্তাকিল্লাহ আল্লাহ সে ডর, ওয়ালা তাহজা বি অর মেরা মজাক না উড়া, চুনানচে উস শখস নে কাহা জো মালিক থা কে লা আহজাউ বিকা মে তেরা মজাক নেই উড়া রাহা হুঁ, মে হকীকত মে তুসসে ইয়ে কহ রাহা হুঁ কে ইয়ে সারা কা সারা সামান তেরে লিয়ে হ্যায় জো তু পয়সে ছোড় কর গয়া থা জো তু দিরহম ও দিনার ছোড় কর গয়া থা ইয়ে উনহি কে ইবজ মে মানে খরিদ লিয়া থা অর ইয়ে আল্লাহ নে ইস কদর বরকত দি কে ইয়ে সারা কা সারা মাল ও জর তেরে লিয়ে হ্যায়। চুনানচে আয় আল্লাহ আগর ইয়ে কাম মানে তেরি রিজা কে হাসিল করনে কে লিয়ে কিয়া হ্যায় আয় আল্লাহ তু মেরে ইস দুআ কো কবুল ফরমা। চুনানচে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে উস শখস কি ভি দুআ কো কবুল কর লিয়া অর উস চটান কো উস গার কে মুহ সে মুকম্মল তৌর পর হটা দিয়া। আল্লাহু আকবার। ইস হাদিস কে আন্দর আমালে সালেহা কা ওয়াস্তা দে কর কে ওসিলা দে কর কে আগর কোই শখস আল্লাহ রাব্বুল আলামিন সে দুআ করতা হ্যায় তো এসা করনা জায়েজ হ্যায়, কোই হরজ কি বাত নাহি। ইসলিয়ে উলামা নে ইস্তিদলাল কিয়া হ্যায় জিসকো ওসিলা কাহা জাতা হ্যায়, ওসিলে শরঈয়া অর ওসিলে গায়র শরঈয়া মে কিয়া ফরক হ্যায় ইসকে তাআল্লুক সে বহর কে ওয়াজাহত করনে কি জরুরত নাহি হ্যায়, লেকিন এক চিজ বাতা দেতা হুঁ কে শরঈ ওসিলা ওয়াস্তা দে কর কে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কো ইয়ে তিন চিজোঁ কে জরিয়া জায়েজ হ্যায়। এক তো আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কি সিফাত কা ওসিলা আগর কোই শখস আল্লাহ রাব্বুল আলামিন কো দেতা হ্যায়, মিসাল কে তৌর পে কহে আয় আল্লাহ তু রহিম হ্যায় অর মে তুঝে তেরি রহমত কা ওয়াস্তা দেতা হুঁ লিহাজা তু মুঝ পর রহম ফরমা, আগর ইয়ে লফজ ইস্তেমাল করে আল্লাহ কি সিফাত কা ওসিলা দে কর কে আল্লাহ কি সিফাত কা ওয়াস্তা দে কর কে আগর কোই শখস দুআ করতা হ্যায় তো এসা ওসিলা করনা জায়েজ হ্যায়, ইসমে কোই হরজ কি বাত নাহি। ইসি তরহ আগর কোই শখস নেক আমল করতা হ্যায় আমলে সালে করতা হ্যায় জেসা কে ইন তিনোঁ কা কিসসা নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে আপনি প্যারি হাদিস কে আন্দর জিক্র কিয়া তো আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে উনকে ইস আমলে সালেহ জো উনহোনে ওয়াস্তা দে কর কে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কি তরফ কিয়া থা আপনে কিসসে কো বয়ান কিয়া থা উসকো কবুল কিয়া, ইসি তরহ আগর কোই শখস নেক আমল কে জরিয়া আল্লাহ রাব্বুল আলামিন কে সামনে ওয়াস্তা রাখতা হ্যায় ওসিলা রাখতা হ্যায় তো এসি সুরত মে এসা ভি ওসিলা জায়েজ হো জাতা হ্যায়।
ایک تیسری شکل وسیلے کی جس کو وسیلہ شرعیہ کہا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کسی زندہ شخص سے، کسی زندہ جو بزرگ ہو، اچھا ہو، نیک آدمی ہو، ولی اللہ ہو، اللہ کا نیک بندہ ہو، اس سے زندگی کے اندر یہ کہے کہ میں چونکہ گنہگار ہوں لہذا آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے میرے لیے اس بات کی دعا کر دیں، تو ایسی صورت میں ایسا وسیلہ بھی جائز ہو جاتا ہے، اس کے علاوہ دیگر وسیلے جائز نہیں ہیں۔ بہرکیف امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو باب قائم کیا تھا کہ باب و اجابت دعا من بر والدہ، کہ آدمی کا وہ شخص جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہے، جو اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے بعین ہی، اسی طرح جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان بنی اسرائیل میں سے تین شخصوں کی دعا کو قبول کر لیا تھا۔ یہی امام بخاری رحمت اللہ علیہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ والدین کی دعا کو قبول کرتا ہے، اور اسی کے اپوزٹ، اسی کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالیٰ والدین کی بد دعا کو بھی بہت جلد قبول کرتا ہے، جیسا کہ حدیث کے اندر آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین لوگوں کی بد دعا سے بچو، ایک تو مظلوم، کیونکہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے درمیان کوئی بھی حجاب نہیں، کوئی پردہ نہیں، اسی طرح والدین کی دعا کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جلد قبول کرتا ہے، اگر والدین دعا کر دیں حق میں تو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول کر لیتا ہے، لیکن اگر والدین بد دعا کر دیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بھی قبول کر لیتا ہے، اسی طرح مسافر اگر دعا کرے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تو اللہ رب العالمین مسافر کی دعا کو قبول کر لیتا ہے، اور اگر وہ بد دعا کرتا ہے تو ایسی صورت میں مسافر کی بد دعا کو بھی اللہ رب العالمین قبول کر لیتا ہے۔ تو باب و اجابہ یعنی دعا کے قبول کرنے کا باب اس شخص کی جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق امام بخاری رحمت اللہ علیہ ہمارے سامنے اسی چیز کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین والدین کی دعا کو بہت جلد قبول کر لیتا ہے۔ اس کے بعد امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک اور چیپٹر قائم کیا، بہت ہی اہم اور بہت ہی خطرناک ہے، اگر اس پر ہم نے عمل نہیں کیا تو میرے محترم بھائی اور بہنوں ہماری زندگی اور ہماری آخرت تباہ و برباد ہو سکتی ہے۔ باب ہے باب و عقوق الوالدین من الکبائر، کہ والدین کی نافرمانی کرنا یہ گناہ کبائر میں سے۔ اس باب کے اندر ایک لفظ استعمال کیا گیا، عقوق۔ عقوق کسے کہا جاتا ہے؟ سب سے پہلے ہم اس کو سمجھتے ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح البادی کے اندر اس چیز کا تذکرہ کیا ہے اور علماء نے اس چیز کو ذکر کیا ہے کہ عقوق کسے کہتے ہیں۔ عقوق یہ دراصل عقا یا عقو عقن سے مشتق ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں نافرمانی کرنا، تکلیف پہنچانا۔ کہا جاتا ہے کہ ما یتعذى به الوالد من ولده من قول او فعل، وہ چیز کہ جس ذریعہ سے والد اپنی اولاد کی جانب سے، اپنے لڑکے کی جانب سے، اپنے بچوں کی جانب سے کوئی بات یا کسی فعل کام کی وجہ سے تکلیف جو محسوس کرتا ہے وہ عقوق کے اندر شامل ہو جاتا ہے۔ عقوق کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ عقوق کسے کہا جا سکتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ اگر والد پاس میں کھڑا ہوا ہے اور لڑکا اپنے کرتے، قمیص یا شرٹ کی آستین کو جھاڑتا ہے اور اس میں سے جو گرد و غبار نکلتا ہے، اگر وہ گرد و غبار والد یا والدہ کے چہرے پر جاتا ہے یا ان کے اوپر جاتا ہے اور اس سے وہ تکلیف محسوس کریں، بلکہ عبداللہ بن عباس نے تو یہاں تک کہا کہ تکلیف محسوس کریں یا نہ کریں، صرف گرد و غبار کا ان کے چہرے پر، ان کے کپڑوں پر، ان کے جسموں پر چلا جانا ہی عقوق کہلاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو لہذا امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ والدین کی نافرمانی کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب شخص اگر دنیا کے اندر مر جاتا ہے اور اس نے توبہ نہیں کی ہوتی ہے
تو اس کو جہنم کے اندر اس کی سزا اس کو ملتی ہے۔ لہذا والدین کا اگر نافرمان کوئی شخص ہے اور اس توبہ نہیں کرتا ہے دنیا کے اندر، تو ایسی صورت میں اس کو اس کا عذاب ضرور ملے گا۔ بہرکیف، تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس باب کو، اس چیپٹر کو قائم کرنے کے بعد پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث ذکر کی ہیں، آئیے دیکھتے ہیں وہ احادیث کیا ہیں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ حرم علیکم عقوق الامہات، بے شک اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانیوں کو حرام قرار دیا ہے۔ حرم علیکم عقوق الامہات، اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانیوں کو، یعنی ماؤں کی بے ادبی کو، ماؤں کی بے عزتی کو، ماؤں کے ساتھ سخت کلامی، ماؤں کے ساتھ نرم سلوک اختیار نہ کرنا، ان تمام چیزوں کو اللہ نے تم پر حرام قرار دیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، صاف واضح ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور پر فرما دیا کہ اللہ نے تم پر حرام قرار دیا، اور جو چیز حرام ہو اگر اس کو ہم کریں تو آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ایسے شخص کے عقاب، ایسے شخص کی سزا آخر کیا ہو سکتی ہے سوائے جہنم کے، سوائے آگ کے۔ ان تمام موضوعات کی کرنے وضاحت آ رہے ہیں نان سٹاپ ایڈوکیٹ فیض سید، ہر اتوار رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ حادثہ پھر کوئی ہونے کو ہے دنیا والوں، ہم نے حالات کے ماتھے پہ شکن دیکھی ہے، غریبی اور بے روزگاری، بھیک مانگتے ہوئے بچے، ہمارے سماج میں پھیلتا ہوا کرپشن، ڈرگس، شراب، ٹوباکو، بلاتکار، ان تمام موضوعات پر ہم بات کریں گے کہ ہمارے حالات کے ان مسائل کا حل کیا ہے۔ حالات، آج کے سلگتے مسائل پر اٹھائیں گے آواز بڑے دانشوروں کے ساتھ، ہر اتوار شام 7:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ لہذا اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صریح طور پر اس چیز کو واضح کر دیا، ہمارے سامنے ایکسپلین کر دیا کہ ماؤں کی نافرمانی حرام ہے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ استعمال کیا، وَمَنَعُوا وَحَات۔ اس تعلق سے سب سے بہترین توضیح جو سمجھ میں آتی ہے، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری کے اندر ذکر کیا ہے، وَمَنَعُوا وَحَات۔ مَنَعُوا، مَنَعَ يَمْنَعُوا کے معنی روکنا، وَمَنَعُوا وَحَات۔ کہا جاتا ہے کہ وہ شخص جو کسی کے حقوق کو، کسی کے حق کو یا لوگوں کے حق کو جو اس پر ادا کرنا ضروری تھا، ان حقوق کو روک لے۔ مثال کے طور پر لوگوں کا حق یہ تھا کہ لوگوں نے اس کو کچھ پیسے دے رکھے تھے، کچھ قرض دے رکھا تھا، اور یہ اس حق کو ہڑپ گیا، اس کو کھا گیا، اس کے حقوق ادا نہیں کر رہا ہے، یا اسی طرح وقت کا امیر ہے، حاکم وقت ہے، اور حاکم وقت لوگوں کے حقوق کو ادا نہیں کرتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ منعن کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ تو وَمَنَعُوا یعنی لوگوں کے حقوق کو روک لینا، وَحَات
اور اپنے حق کو مانگنا، ایسے حق کو جو در حقیقت اس کا حق نہیں تھا، لیکن اس نے جان بوجھ کر کے جبرن ظلم کر کے دوسرے پر چھین لیا۔ تو ہاتھ یعنی دوسرے سے جس کا یہ مستحق نہیں تھا اس چیز کو لے لینا، یہ ہاتھ کے اندر داخل ہے۔ تو منع ہاتھ یعنی اپنے حق کو مانگنا اور دوسرے کے حق کو روک لینا، یہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس چیز کی توضیح کی ہے۔ کسی شخص کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنا حق تو مانگ لے لیکن کیا ہے، دوسرے کا حق نہ دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہی چیز فرماتے ہیں کہ اگر آدمی کا کسی دوسرے پہ حق ہے تو وہ اس کو ادا کرے، اور یہی چیز والدین کے اوپر بھی فٹ ہو جاتی ہے کہ والدین کا حق، ظاہر سی بات ہے اولاد پر یہ ہے کہ ان کے ساتھ ادب کے ساتھ پیش آیا جائے، ان کو اچھے انداز میں رکھا جائے، حسن سلوک کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آیا جائے، اور والدین پر بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ اولاد کی صحیح تربیت کریں، اچھے انداز میں اس کی پرورش کریں۔ لہذا ہر ایک کا اپنا اپنا حق ہے، تو نہ تو کسی کے حق کو روکنا ہے اور نہ ہی کسی سے، جو آدمی اس حق کا مستحق نہیں ہو، جبرن ظلمن اس حق کو چھیننا ہے۔ یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹکڑے سے سمجھانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا وَوَعْدَ الْبَنَاتِ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تم پر حرام قرار دیا ہے، اس کا تعلق پیچھے سے وَوَعْدَ الْ واو عطف کے لیے ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تم پر حرام قرار دیا ہے لڑکیوں کو زندہ درگور کرنا، لڑکیوں کو زندہ دفنا دینا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے اس کو تم پر حرام قرار دیا ہے۔ دراصل زمانے جاہلیت کے اندر یہ ہوتا تھا کہ جب آدمی اپنی بیوی سے جمع کرتا، ہم بستری کرتا، اور اس کے بعد جب حمل ٹھہر جاتا اور وضع حمل کا، بچہ جننے کا وقت بالکل قریب ہوتا، تو یہ شخص اپنی بیوی کو ایک ایسی جگہ پر لے جاتا جہاں پر ایک گڈھا ہوتا، اور جب گڈھا کھود دیتا تو کھودنے کے بعد جب یہ دیکھتا کہ لڑکا ہے تو اس کو باقی رکھتا، لیکن اگر لڑکی ہے تو اس کو اس گڈھے کے اندر پھینک دیتا تھا۔ ایک طریقہ تو یہ تھا۔ دوسری شکل اس کی یہ تھی کہ جب لڑکا ہوتا تو اس کو باقی رکھتا، لیکن لڑکی ہوتی تو اس کے تعلق سے پہلے تو شفقت، نرمی، محبت کے ساتھ پیش آتا، لیکن ظاہری طور پر یہ چیز تھی، اندر سے اس کو کڑھن محسوس ہوتی تھی، اندر سے اس کو تکلیف محسوس ہوتی تھی، کیونکہ لوگ چڑھاتے تھے کہ دیکھو یہ لڑکی کا باپ ہے۔ بہر کیف اس کو جب تکلیف محسوس ہوتی تو تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتا، اور یہ ایسا کرتا کہ اپنی بیوی سے جھوٹ بولتا کہ سنو تم اس بچی کو صاف ستھرا کرو، اس کو زیب و زینت سے آراستہ کرو، میں اس کو رشتہ داروں سے ملانے کے لیے لے کر جانا چاہتا ہوں۔ چنانچہ اس کی بیوی اس کو زیب و زینت سے آراستہ کرتی اور اس کو صاف ستھرا کرتی، نہلاتی دلاتی، اور یہ شخص اس بچی کو اٹھاتا اور دور دراز علاقے میں نکل جاتا، اور نکلنے کے بعد جب دیکھتا جنگل اور بیابان ہے، اس صحرا کے اندر جا کر کے یہ کوئی گڑھا وغیرہ کھودتا، اور گڑھا کھودنے کے بعد بچی سے کہتا کہ تم اس میں دیکھو جھانک کر کے، وہ بچی اس کے اندر جھانک کر کے دیکھتی تو یہ اس کو دھکا دیتا، اور اسی چیز سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچیوں کو زندہ درگور کرنے کو حرام قرار دیا۔ اور اسی کی شکل، گرچہ شکل تبدیل ہو گئی ہے، ہمارے درمیان بھی عام، ہمارے درمیان بھی یہ چیز عام ہے، حمل کا اسقاط، اسقاط حمل، حمل کو گرانا، حمل کو گرا دیا جاتا ہے، حالانکہ کوئی مجبوری نہیں، کوئی عذر شرعی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جان بوجھ کر کے کہ یہ میرے ساتھ کھائے گا، یہ میرے ساتھ پیے گا، یا یہ کہ لڑکی ہوگی تو اس کو جہیز دینا پڑے گا، ایسا کرنا ویسا کرنا پڑے گا، لوگ کیا کرتے ہیں اپنی بچی کو، ایسی صورت میں پیٹ ہی سے اگر پتہ لگ جاتا ہے تو اس حمل کو ساقط کرا دیتے ہیں۔ یہ بھی صورت ووعد البنات کے اندر داخل ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَكَرِهَ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے تمہارے لیے قیل و قال کو ناپسند کیا ہے۔ محدثین نے تشریح کیا ہے اللہ رب العالمین نے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غلط بیانیوں سے، غلط بات چیت سے منع فرمایا ہے۔ اس کی دوسری شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آدمی کسی کے تعلق سے غلط بات کرے، یا لوگوں کی خبروں کے تعلق سے غلط انداز میں بیان دے، اس سے منع فرمایا ہے۔ اور اس کے اندر میڈیا بھی داخل ہو سکتا ہے،
وَكَرِهَ لَكُمْ قِيلَ وَقَالَ، ہمارا میڈیا بھی داخل ہو سکتا ہے۔ کسی چیز کو بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر کے پیش کرنا، غلط بیانی سے اس کا کام لینا، جو حق ہے اس کو چھپانا، جو باطل ہے اس کو بڑھا چڑھا کر کے پیش کرنا، اس کے اندر یہ چیز شامل ہو سکتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے لیے قیل و قال یعنی غلط بات چیت کو ناپسند کیا ہے۔ وَكَثْرَتَ السُّؤَالِ، اور زیادہ سوال کرنے کو بھی اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے تمہارے لیے ناپسند کیا ہے۔ ایک آدمی ہے، علم کے تعلق سے کوئی سوال کر رہا ہے، شرعی مسئلہ ہے اس کے ساتھ پیش آیا ہے، صحیح سوال کرے، ضروری ہے۔ فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اہل ذکر سے، اہل علم سے سوال کرو اگر تمہیں علم نہیں ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، شریعت کا مسئلہ ہے، پوچھ رہا ہے تو جائز ہے اس کے لیے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن فالتو سوال کرنا جس کا تعلق نہ شریعت سے ہے اور نہ ہی پیش آیا اس شخص کے ساتھ، خامخواہ پریشان کرنے کے لیے اہل علم سے سوال کرتا ہے، تو یہ سوال کرنا صحیح نہیں ہے، یہ مکروہ ہے، ناپسندیدہ عمل ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو ناپسند کیا ہے۔ لہذا ایسی چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اس کے بعد اس کی ایک دوسری شکل محدثین نے یہ بھی بیان کی ہے، وکثرت السؤال سے مراد کہ کوئی شخص مانگے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور اس قدر یعنی مصر ہو کر کے، بالکل ضدی ہو کر کے پیچھے پیچھے کسی شخص کے جائے اور مانگتا رہے، برے طریقے سے مجبور کرے لوگوں کو، ایسی شکل جائز نہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا لا يسألون الناس الحافا، مومنین کی تعریف کرتے ہوئے، کہ یہ لوگوں سے الحاف کا یعنی مصر رہ کر کے، ضدی ہو کر کے سوال نہیں کرتے ہیں، یہ خاموش بیٹھتے ہیں، یہ مومنین ہیں، ان کو ضرورت ہوتی ہے تو بس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق عمل کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین پر توکل کرتے ہیں اور خاموش رہتے ہیں، زیادہ مصر نہیں رہتے ہیں سوال پر۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بڑا جرم کے اعتبار سے، گناہ کے اعتبار سے وہ شخص ہے، من سأل عن شيء، جو کسی چیز کے تعلق سے سوال کرے، لم يحرم، جو چیز حرام نہیں کی گئی ہے، فحرم من اجل مسألته، اور اس کے سوال کرنے کی وجہ سے اس چیز کو حرام قرار دیا جائے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی شخص اس تعلق سے سوال کرے جو حرام نہیں ہے، اللہ نے اس کو جائز قرار دیا ہے، لیکن ادھر ادھر کے سوال کرنے کی وجہ سے اس چیز کو حرام قرار دیا جاتا ہے، تو اس چیز کے اندر یہ چیز بھی داخل ہو سکتی ہے۔ کہ دو چیزیں گویا کہ ہمیں معلوم ہوئی، کہ وہ کثرت السوال یعنی آدمی کو آلتو فالتو سوال نہیں کرنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ دوسری چیز، اگر کوئی شخص ہے، غریب ہے، مفلس ہے، فقیر ہے، محتاج ہے، تو اس کو مصر ہو کر کے یعنی ضدی ہو کر کے پیچھے پیچھے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے مانگنا جائز نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ چیز ناپسندیدہ عمل ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک۔ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ملتی ہے کہ قیامت کے دن ایک شخص آئے گا اور اس کے چہرے پر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہیں ہوگا، یعنی گوشت کا سرے سے ٹکڑا نہیں ہوگا، لوگ اس کو پہچان لیں گے کہ بھکاری ہے، دنیا کے اندر بھیک مانگا کرتا تھا۔ تو ایسا بننے سے پرہیز کرنا چاہیے، اسی بنا پر وہ کثرت السوال کو ناپسند کیا گیا، زیادہ سوال کرنے کو، زیادہ کوسچن کرنے کو ناپسند کیا گیا۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَإِضَاعَةَ الْمَالِ، اور مال کو ضائع کرنا، مال کو برباد کرنا، مال کو خراب کرنا، مال کو فاسد کرنا، فضول خرچی کرنا، یہ بھی صحیح نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے اس چیز کو ہمارے لیے ناپسند کیا ہے، لہذا ہمیں اس چیز سے بچنا چاہیے۔ کیونکہ اضاعت المال، مال کو ضائع کر دینا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک صحیح عمل نہیں ہے۔ ناظرین، چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ اضاعت المال کے ٹکڑے کی وضاحت ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما۔ خوش اخلاقی، ملنساری، آداب و احترام کی عادت، اور صرف
اللہ ہی کی عبادت، اللہ اکبر بن جائے ہماری ذہنیت، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رہے قائم جن اصولوں پر، حقیقت میں ان اصولوں کی پابندی ہے تعمیر انسانیت۔ تعمیر انسانیت، دیکھیے شیخ عبداللہ الکافی المحمدی کے ساتھ قرآن اور حدیث کی روشنی میں انسان کو بیدار کر کے اس کی انسانیت کو تعمیر کرنے کا بہترین پروگرام، ہر جمعرات دوپہر 3 بجے اور رات 9 بجے، صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ یہ لیجیے، لے آیا آپ کے سنترے۔ اتنے سارے؟ ارے میں نے تو تمہیں صرف 20 روپے دیے تھے۔ ہاں تو 20 ہی کے تو لائے ہوں، اور پورے 6 لائے ہوں چچا۔ 6؟ جی، کل شام تک تو 20 روپے میں صرف 4 دے رہا تھا۔ ارے دے تو اب بھی وہ 20 کے 4 رہا ہے، لیکن ان لوگوں کو جو مول بھاؤ نہیں کرتے۔ میں نے مول بھاؤ کیا اور مجھے دے دیا۔ چاچا سب کو بیوقوف بناتا ہے وہ۔ خالد میاں تم نے تو کمال کر دیا۔ کمال کیسے نہیں کرتا چاچا، میں نے اس کو جاتے ہی کہا کہ بھیا دیکھ کہ میں 20 روپے کے 6 ہی سنترے لوں گا، ورنہ لوں گا ہی نہیں۔ اس نے کہا 5 لے لے۔ میں نے کہا بھائی 5 دے رہے ہیں نا تو تو 6 دے دے، میرے گھر مہمان آئے ہوئے ہیں اور وہ بھی پورے 6 لوگوں کے آگے 5 سنترے کیسے رکھوں گا۔ بس مان گیا بےچارا، اور اپنی جان چھڑاتے ہوئے اس نے مجھے 6 سنترے دے دیا۔ یہ سنترا اسے واپس کر دے۔ کیوں چچا، خراب ہے کیا؟ یہ اتنا خراب ہے کہ اگر تمہیں اس کی خرابی نظر آ جائے تو تم نہیں کھاؤ گے، اور اگر کھا بھی لو گے تو فوراً الٹی کر کے نکال دو گے۔ اچھا، اوپر سے تو اچھا لگ رہا ہے، ایسی کیا خرابی ہے اس میں؟ اس میں خرابی نہیں ہے، مگر اسے پانے کے لیے جو تم نے جھوٹ بولا ہے اس جھوٹ نے اسے خراب کر دیا ہے۔ اسے کھا کر شاید تمہارے جسم کو طاقت مل جائے، مگر اللہ کا نوازا ہوا وہ احساس جو انسان کو اچھا اور برا سمجھنے کی صلاحیت دیتا ہے وہ دم توڑ دے گا۔ کیا تم چاہو گے کہ زندگی بھر اچھائی اور برائی میں فرق کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھو؟ نہیں چچا، ہرگز نہیں۔ تو فوراً جاؤ اور اسے یہ پھل واپس کر دو، اور اس سے کہو کہ یہ پھل تم نے جھوٹ بول کر لیا تھا، اس لیے تم اسے نہیں رکھ سکتے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ بنا کچھ کہے میں یہ لوٹا دوں اور مجھے شرمندہ نہ ہونا پڑے؟ ایسا کر سکتے ہو تم، مگر جس احساس کو تم نے جھوٹ بول کر زخمی کیا ہے اس پہ مرہم نہیں لگے گا۔ جو خوشی تمہیں جھوٹ بول کر اس پھل کو لانے میں ہوئی ہے، ایک بار سچ بول کر اس پھل کو واپس کرو، پھر دیکھو تمہیں اس خوشی کا احساس ہوگا جس کا نہ تو تم اندازہ لگا سکتے ہو نہ میں لفظوں میں بیان کر سکتا ہوں۔ جھوٹ نہایت بری بلا ہے، یا اللہ تو اس امت کو منافقوں کی عادت جھوٹ سے بچا۔ لیجیے بھائی صاحب، لے جاؤ لے جاؤ، سستے میں دے دیا ہے، سستے میں سستے میں۔ کیا ہوا بھائی صاحب، مہمان بڑھ گئے کیا آپ کے یہاں؟ نہیں، وہ یہ سنترا لے جاؤ بھائی صاحب، بہت اچھا ہے، لے جاؤ۔ اچھا ہے مگر یہ وہ۔ ارے یہ وہ کیا بھائی صاحب، پہلے ہی میں نے آپ کو 20 روپے میں 6 سنترے دے دیے، اب 20 روپے میں میری کیا پوری دکان لے کے جاؤ گے کیا؟ یہ بات نہیں ہے، میں یہ سنترا نہیں لے سکتا، میں نے آپ سے جھوٹ بولا، میرے گھر کوئی مہمان نہیں آئے۔ اچھا صحیح کہہ رہے تھے محفوظ چاچا، ایسی خوشی کا احساس آج سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوا۔